آج کے ویڈیو میں آپ کو دو قدرتی اجزاء پر مشتمل وائٹنگ پیسٹ ٹونر گھر پر ہی بنانے کا طریقہ بتاؤں گی۔ اس وائٹنگ پیسٹ ٹونر کے ذریعے صرف چند دنوں میں آپ کی رنگت بہت زیادہ گوری ہو جائے گی۔ کیا آپ کی رنگت سانولی یا کالی ہے؟ کیا آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا رنگ دودھ یا سفید ہو جائے اور سکن کا کلر بھی ایک سیم ٹون میں آ جائے؟ تو یہ ممکن ہے آج کے اس عمدہ وائٹنگ ٹونر کے ذریعے۔ یہ آپ کے چہرے کو گارنٹیڈ خوبصورت بنائے گا، کیونکہ یہ آزمودہ ہے اور جن جن لوگوں نے اس کو استعمال کیا ہے ان کو بہت فائدہ ملا ہے۔ یہ وائٹنگ فیس ٹونر کیمیکل سے پاک قدرتی اجزاء پر مشتمل ہے۔ سانولی رنگت کے حامل افراد کے لیے تو یہ ایک پیش قیمت تحفہ ہے۔ اس کو رات کو لگائیں اور صبح آپ کا چہرہ بہت ہی حسین، سکن سافٹ اور رنگت سفید ہو جائے گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو اس وائٹنگ فیس ٹونر کے انگریڈینٹس کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرا چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور اب میں آپ کو وہ انگریڈینٹس بتاتی ہوں جو اس وائٹنگ فیس ٹونر کو بنانے میں یوز ہوں گے۔ دودھ آپ نے ایک چائے کا چمچ لینا ہے اور ارکی گلاب بھی ایک چائے کا چمچ۔ اس کا طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں ارکے گلاب اور دودھ ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور رات کو سوتے وقت روئی سے یہ مکسچر اپنے چہرے، گردن اور ہاتھوں پر لگا لیں۔ صبح اٹھ کر کسی اچھے سوپ سے سکن دھو لیں۔ دودھ کو بیوٹی ڈرنک بھی کہا جاتا ہے، یہ سکن کو نرم و ملائم اور خوبصورت بناتا ہے۔ ارکے گلاب کو جلد کا ڈاکٹر بھی کہا جاتا ہے، جلد کی تمام بیماریوں کا علاج ارکے گلاب میں پوشیدہ ہے۔ یہ جلد سے گرد و غبار صاف کرتا ہے، کلر ٹون ایک جیسا کرتا ہے، رنگت نکھارتا ہے۔ دودھ اور ارکے گلاب کے ملاپ سے بنا یہ عمدہ وائٹنگ فیس ٹونر آپ کو ایک حسین روپ دے گا۔ اس امیزنگ ٹونر کی مدد سے سکن کے وہ حصے جہاں کہیں کا رنگ کالا ہوتا ہے، کہیں کا سانولا اور کہیں کا گورا، تو اس ٹونر کو لگانے سے پوری سکن کا کلر سیم ہو جائے گا۔ آپ اس کو استعمال کرنا جاری رکھیں، اس سے سکن پر اگر کالے داغ دھبے ہوں تو وہ بھی ختم ہوں گے، سکن شفاف بنے گی، اور اگر سکن دھوپ کی وجہ سے جھلسی ہوئی ہے تو یہ مسئلہ بھی ختم ہوگا۔ بہت ہی اچھا اور مفید ٹونر ہے، روزانہ ضرور استعمال کریں۔ تو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی اسپیشل ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک ضرور کیجیے گا، اپنے تمام فرینڈز، ریلیٹیوز اور جاننے والوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے گا۔ میرا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ